بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو بیک مائی یوٹیوب چینل دی بیوٹی. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہیں. سو ویورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ہینڈ ایمبرائڈری فلاورس کے ڈیزائنس لائی ہوں, جس میں آپ کو بہت ہی زبردست ورائٹیز دیکھنے کو ملے گی. فلاورس بھی ہیں اور ہارٹ کے ڈیزائنس بھی بنائے گئے ہیں بہت ہی زبردست طریقے سے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ان میں کلرس بنائے گئے ہیں, خوبصورت کنٹراسٹ ہیں اور بہت ہی زبردست لگ رہے ہیں یہ. اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. سو ویورس, آپ اپنے شرٹس پہ بھی اسے بنا سکتی ہیں اور کشن کورس پہ بھی, پلو کورس پہ بھی بہت ہی پیارے لگتے ہیں یہ. سو ویورس, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا, اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں, جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اور دی بیوٹی آپ کے لیے ایسے لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے, ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کیا کریں اور کمنٹ کر کے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں. سو ویورس, آئی ہوپ آج کی ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے اور بہت زیادہ انجوائے کریں گے. آپ اپنا بہت خیال رکھا کریں, ہم آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.